ختم کر دیں گا. کسی نے سوال کیا تارا ٹوٹنے کی بدشگونی کو ایکسپلین کیجیے. دیکھیے تارا ٹوٹنے کی بدشگونی لوگ بہت سارے لیتے ہیں, کچھ لوگ اس کو شگن بھی لیتے ہیں. ہندوستان کی قومیں تارا ٹوٹنے کو شگن لیتی ہیں اور مسلمان بدشگن لیتے ہیں. مطلب یہ کہ تارا جب ٹوٹتا ہے تو غیر مسلم دعائیں کرتے ہیں, ٹوٹا تارا کی آنکھ بند کر کے دعائیں کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور مسلمان کہتے ہیں نہیں بدشگونی کچھ تو بھی آفات اور بلا ہے, اس لیے کہ وہ شیطان کو مارا جاتا ہے. تو یاد رکھیے تارے کے ٹوٹنے سے نہ کوئی شگن ہوتا ہے نہ کوئی بدشگن ہوتا ہے. سمجھ گیا بات, تارے کے ٹوٹنے سے نہ کوئی شگن ہوتا ہے نہ کوئی بدشگن ہوتا ہے. تو لہٰذا ٹوٹتے تارے سے نہ کوئی شگن ہے کوئی بدشگن ہے. اگر کوئی اس سے شگن لیتا ہے تو کفر اور شرک کرتا ہے, اور کوئی اس سے بدشگنی لیتا ہے تو بھی کفر اور شرک کرتا ہے. یہ کہے کہ ٹوٹا تارا تو دعا قبول ہوتی, یہ بھی حرام. یہ کہے کہ ٹوٹا تارا تو نحوست آئیں گی, یہ بھی حرام. تو لہٰذا تارے کے ٹوٹنے سے نہ کوئی شگن ہے نہ کوئی بدشگن ہے, ایک فینومینا ہے جو اللہ نے بنایا. ستارے وہ ٹوٹتے, تارا ٹوٹتے نا ایکچولی بھاگتا ہے, وہ ٹوٹتے ہو لگتا ہے ایسا زمین کی طرف آتے. تو بہرحال اس سے کوئی شگن اور بدشگنی نہیں لینا چاہیے.